اسماعیل، سید طاہر علی کاظمی و سید اعجاز علی کاظمی۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایۃ امیر المومنین، صلوات اللہ علیہ وسلم، پھر سب مل کر باواز بلند صلوات۔ جناب فاطمہ زہرا، تمہارے آنے سے جناب فاطمہ زہرا، تمہارے خانہ ہوا گھر غریب خانے سے جناب فاطمہ زہرا، تمہارے آنے سے امیر خانہ ہوا گھر غریب خانے سے جناب فاطمہ زہرا، تمہارے آنے سے درِ بتول پہ اسلام دے رہا ہے صدا، حسین چاہیے بی بی تیرے خزانے سے جناب فاطمہ زہرا، درِ بتول پہ اسلام دے رہا ہے صدا، حسین چاہیے بی بی تیرے خزانے سے جناب فاطمہ زہرا، تمہارے آنے سے۔ اور حلال زادوں کے اندر کی آگ بجھتی ہے، اے سیدا تیرے دشمن کا دل جلا، تمہارے آنے سے۔ اور حاصل کلام شیر سیمٹ کے ہر کی جبی سے لپٹ گیا کعبہ، رومال فاطمہ زہرا کا باندھ جانے سے زہرا، تمہارے آنے سے۔
سید کے چند بند صاحب الاسر کی بارگاہ میں صلوات پڑھے گا بابا سکینہ چار برسوں میں ضعیفہ ہو گئی بابا سکینہ چار برسوں میں ضعیفہ ہو سکینہ چار برسوں میں ضعیفہ ہو گئی بابا سکینہ چار برسوں میں ضعیفہ ہو گئی بابا ارے ستم اتنے ہوئے مجھ پر میں زہرا ہو گئی بابا ستم اتنے ہوئے مجھ پر میں زہرا ہو گئی بابا اب کیا فرما رہی ہیں سرے شبیر پہ سر رکھ کے آہستہ سے وہ بولی سرے شبیر پہ سر رکھ کے آہستہ سے وہ بولی جو تم کہتے ہو چپ ہو جا اچھا ہو گئی بابا اور مجھے پہچاننا مشکل ہے چہرہ اتنا زخمی ہے مجھے پہچاننا مشکل ہے چہرہ اتنا زخمی ہے تماچوں کی ردا اب میرا پردہ ہو گئی بابا یہ میرے ساتھ ہی شاید میری تربت میں جائے گا یہ میرے ساتھ ہی شاید میری تربت میں جائے گا رسن کچھ یوں میری گردن کا حصہ ہو گئی بابا سکینہ چار